जी अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जी पाकिस्तान मुल्तान। आज बात करते हैं बांग्लादेश की 16 साल इक़्तिदार में रहने वाली हसीना वाजिद की। हसीना वाजिद जिसने 30% कोटा अपने लिए रखा हुआ था, जो कि तलबा को नागुज़ार गुजरा ये, और उन्हें एहतजाज किया, मगर हसीना वाजिद जो कि डटी रही अपने मौक़िफ़ पर कि मैं ठीक हूँ, ये दहशत गर्द हैं। हसीना वाजिद ये कहती रही, मगर हसीना वाजिद को ये मालूम ही ना था कि ये जो स्टूडेंट एहतजाज है ये इस कदर तवील हो जाएगा कि उसकी हुकूमत का ख़ात्मा कर देगा। यही हुआ कि हसीना वाजिद को तमाम उनके जो सियासी हरीफ थे और सियासी कारकुन थे, जो उनके लीडर थे, उनके कारकुन थे, उनके जो वज़ीर मुशीर थे, कहते रहे कि हसीना वाजिद साहबा आप इन स्टूडेंट की बात मान लें, इनका जो कोटा सिस्टम वो बहाल कर दें, ये हक़ है, इनका राइट है। लेकिन उसके बावजूद भी हसीना वाजिद डटी रही, एक फ़िरौन बनकर वो डटी रही। उसका यही था कि जो स्टूडेंट हैं, यहाँ के जो स्टूडेंट हैं ये एक दहशत गर्द है, इनको हुक्म दिया गया इनको गोली मार दी जाए। तकरीबन वहाँ पर 300 से 400 बंगाली जो थे स्टूडेंट थे वो भी शहीद हो गए, मगर उन्होंने जो नियत की थी कि हमने अपना बदला लेना है, हमने इस जुल्म को ख़त्म करना है, जो 16 साल इक़्तिदार था हमने इसका ख़ात्मा करना है। लेकिन जो हसीना वाजिद थी आखिरी दम तक वो यही कहती रही, अपने तमाम इदारों को अप्रिशिएट करती रही। एक ज़राए के मुताबिक हसीना वाजिद ने आखिरी लम्हात में अपने जो आईजी पुलिस थी उसके ऑफिसर को कहा कि मैं आपकी कारकर्दगी को बड़ा अप्रिशिएट करती हूँ। तो वहाँ पर आईजी पुलिस ने कहा कि मैडम साहबा हालात कंट्रोल से बाहर हैं, आप जो है इस्तीफ़ा दे दें या आप इन स्टूडेंट की बात मान लें। ज़रा का ये भी कहना था कि हसीना वाजिद इस कदर मुतमिन बैठी थी कि खाना भी तैयार था वहाँ पर, मगर जब हालात इंतहाई कोशीदा हुए तो जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ थे उनके बांग्लादेश के हसीना वाजिद के करीबी थे, तो इनके अजीज़ भी थे। एक ज़रा का कहना है कि हसीना वाजिद ने उनको यानी कि प्रमोशन दी थी, जैसे हमारे पाकिस्तान में प्रमोशन दी जाती है, यानी कि जिसका 5 नंबर उसको चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ बना दिया जाता है। ऐसे ही बांग्लादेश में हुआ। तो जब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को हसीना वाजिद ने कहा कि आप फायर करें, आप गोली मारें, आप शीलें करें, तो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का कहना था कि हसीना वाजिद साहबा हालात कंट्रोल से बाहर हैं, आप जो है मेहरबानी करें। हसीना वाजिद मानने को तैयार नहीं थी। फिर उसकी बहन रिहाना जो थी उसको भी समझाया गया, उसको भी कहा गया कि आप अपनी बहन से कह दें इस्तीफ़ा दे दें या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तलबा की जो मुतालबात हैं, जायज़ मुतालबात मान लिए जाए। लेकिन हसीना वाजिद जो थी वो डटी रही, बस ज़िद थी कि मैंने इक़्तिदार नहीं छोड़ना, मैं इनको देख लूँगी। तो उसको ये नहीं मालूम था कि जो कौमें सोच लेती हैं, जो कौमें सोच लेती है हमने इनकलाब लेकर आना है, वो कौमें इनकलाब लेकर आती हैं। हाँ, बंगालियों ने सोचा हमने इनकलाब लेना है, और उन्होंने ऐसे इनकलाब लिया कि 45 मिनट पहले चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा कि हसीना वाजिद साहब आपके पास सिर्फ 45 मिनट हैं, अगर आप इस्तीफ़ा नहीं देती तो हमें खुदा हाफिज़। तो जो यानी कि एक इनकलाबी रेला आ रहा है, तो ये हमारा जो यानी कि प्राइम मिनिस्टर के हाउस की तरफ आ रहा है, उसके बाद जो होगा शायद इसका नतीजा मैं भी नहीं जानता कौन सा नतीजा होगा। तो फिर हसीना वाजिद के बेटे को कॉल की गई। हसीना वाजिद के बेटे ने अपनी वालदा से कहा कि हालात कंट्रोल से बाहर है, आप इस्तीफ़ा दें और आउट ऑफ कंट्री आप चली जाएँ। तो हसीना वाजिद साहब की जो कार्रवाई थी वो पूरी मुकम्मल करते करते तकरीबन 20 मिनट गुजर गया। कार्रवाई करते हुए हसीना वाजिद ने इस्तीफ़ा दिया, और आर्मी का जो हेलीकॉप्टर था वो तैयार था, वहाँ पर बैठी और इंडिया लैंड कर गई। इंडिया में जाने के बाद इंडिया के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने हसीना वाजिद का इस्तकबाल किया और इनको मकाम पर पहुंचा दिया। मगर बांग्लादेश के जो स्टूडेंट की तारीख थी वो इस कदर कामयाब परजोश थी कि वो वज़ीर आज़म हाउस में घुस गए, जिसके हाथ में जो आया वो ले उड़े, और इस कदर खुश थे कि वो कोई हसीना वाजिद की साड़ी लेकर जा रहा था, तो कोई बदख लेकर जा रहा था, कोई कपड़े, कोई यानी कि जो भी जिनके हाथ लगा वो लेकर गए। ये था हसीना वाजिद का इंतकाम। अगर हसीना वाजिद इस एहतजाज को रोकी तो रोक सकती थी, जैसे तलबा ने एहतजाज किया था इनके मुतालबात मान लेती, तो जो 16 साल इक़्तिदार था वो भी ख़त्म ना होता। लेकिन ये जो इंजाम था ये तो होना था, क्योंकि हसीना वाजिद जो थी एक यानी कि आउट ऑफ कंट्री के कहने पर हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ ही बातें करती थी, हमेशा अपने लोगों
کو پاکستان کے خلاف بھڑکاتی بھی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو والد شیخ مجیب الرحمان صاحب تھے، مرحوم تھے، ان کے مجسمے کو بھی اس جو احتجاج تھا انہوں نے کرین کے ذریعے توڑ پھوڑ کی، اور جتنے بھی حسینہ واجد کے یعنی کہ کام کی جو اپریشیٹ ان کو لوگ کرنا چاہتے تھے، مگر ان کے جو مجسمے تھے سب کو توڑ پھوڑ کر بنگالیوں نے اپنے غصے کا اظہار بھی کیا۔ تو اس کے بعد دوسرے دن ہی چیف آف آرمی سٹاف جو تھے بنگلہ دیش کے، انہوں نے کہا کہ ہم نے حالات کو کنٹرول کر لیا ہے اور ہماری حکومت ہوگی اور ہم ہی بنگلہ دیش کے جو معاملات دیکھیں گے، مگر اسٹوڈنٹ نے کہا کہ ہمیں فوجی حکومت قبول نہیں، شاید وہ پاکستان کے حالات دیکھ چکے تھے، پاکستان میں جو مسائل تھے، پاکستان کے اندر جس قدر پاکستان پیچھے بہت چلا گیا، تو جو بنگلہ دیش کے لوگ تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ بنگلہ دیش کا بیال پاکستان جیسا ہو، اسی لیے انہوں نے چیف آف آرمی سٹاف اور فوج کی حکومت کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد فوراً چیف آف بنگلہ دیش نے کہا کہ مجھے سب سے زیادہ میری قوم میرا ملک ہے، تو لہٰذا انہوں نے ایک نام دیا ڈاکٹر محمد یونس۔ ڈاکٹر محمد یونس کی اگر بات کی جائے تو حسینہ واجد نے ان کو جلا وطن کیا تھا۔ ڈاکٹر یونس نے ہمیشہ غربت کے لیے بنگلہ دیش میں بہت بڑا کام کیا تھا، تو ان کو کہا گیا تھا کہ برطانیہ تو اس کو واپس لایا جائے اور وہی عبوری حکومت سنبھالیں، وہی ملک کو چلائیں، تو چیف آف آرمی سٹاف نے یہی کیا۔ تو اس کے بعد ڈاکٹر محمد یونس صاحب اس ٹائم بنگلہ دیش کے عبوری سربراہ مقرر ہیں اور وہی کابینہ تشکیل دیں گے، وہی بنگلہ دیش میں حکومت بنائیں گے۔ تو اس کے بعد خالدہ ضیاء جو تھی تقریباً 5-7 سال سے وہ بھی جیل میں قید تھی، اس کو بھی رہا کر دیا گیا، اور جماعت اسلامی کے دفتر پر جو پابندی تھی، جماعت اسلامی کی تنظیم پر پابندی تھی وہاں پر، اور ان کے حسینہ واجد کے استعفیٰ دینے اور جو ملک سے فرار ہوتے ہی وہ دفتر بھی بحال کیا گیا، اور تمام سرگرمیاں جو تھی جماعت اسلامی بنگلہ دیش نے بھی وہاں پر اپنی شروع کر دی ہیں۔ تو یہ تھا ایک ظالم کا اقتدار، عامر کا اقتدار۔ اگر حسینہ واجد کی بات کی جائے تو انہوں نے ہمیشہ تعصب رکھا، خصوصاً پاکستان کے خلاف اپنی عوام کو بھڑکایا، لیکن اگر اسٹوڈنٹ بنگلہ دیش کی بات کی جائے تو ان کے جو اسٹوڈنٹ تھے، ان کی تاریخ تھی، ان کے طالب علم تھے، وہ پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگاتے رہے اور پاکستان سے محبت کے اظہار بھی کرتے رہے۔ تو یہ تھی بنگلہ دیش کی صورتحال۔ بنگلہ دیش جو کہ ترقی کی اگر بات کی جائے تو ہمیشہ ٹاپ پہ جا رہا تھا، اور زبردست انتظامات تھے، اور ان کے چیف آف آرمی سٹاف جو تھے ان کے بنگلہ دیش کے، انہوں نے ملک کو کنٹرول سنبھالا، اور ڈاکٹر محمد یونس کو عبوری حکومت کے سربراہ مقرر کر کے حکومت کا جو یعنی کہ ہاتھ تھا ڈاکٹر محمد یونس صاحب کے ہاتھ میں دے دیا، اور وہی بنگلہ دیش کے عبوری سربراہ مقرر ہو گئے۔ میں کہنا یہی چاہتا ہوں پاکستان کی عوام سے، پاکستان کی حکومت سے، کہ پاکستان کی حکومت دیکھ لے افغانستان میں کیا ہوا، اشرف غنی جلا وطن راتوں رات فرار ہو گئے، سری لنکا کے صدر دیکھ لیں وہ بھی راتوں رات فرار ہو گئے، اور حسینہ واجد تو دن دہاڑے 2:15 سے یہاں سے فرار ہوئی۔ خدا نخواستہ اگر آپ نے پاکستان کے عوام کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے اچھا کام نہیں کیا تو یاد رہے کہ پاکستان کے جو طلبہ تنظیمیں ہیں وہ بھی پنجاب یونیورسٹی کی جانب سے احتجاج کی ریلی کال دے دیا ہے، ہو سکتا ہے چند دنوں میں پھر ایک دوسرا کو یہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو جائے۔ اس سے بہتر، اس سے پہلے یہی میں کہوں گا کہ ملک کے لیے، اپنے لیے، اپنے نسلوں کے لیے ایسے کام کر جائیں کہ پاکستان کے لوگ، پاکستان کی عوام اور پاکستان کی طلبہ تنظیمیں آپ سے محبت کریں اور آپ کا نام تاریخ میں لکھا جائے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کو یعنی کہ شیخ مجیب الرحمان کے تو مجسمے گرائے گئے اور شاید آپ کو جیتے جی گرایا جائے اور پھر ساری زندگی کی ایک تاریخ لکھی جائے کہ ایک اور بھی یہاں سے پاکستان سے بھاگا تھا، یا بھگایا گیا تھا، یا جلایا گیا تھا، یا مار دیا گیا تھا۔ ہم یہ طریق نہیں دیکھنا چاہتے، ہم پاکستان میں امن دیکھنا چاہتے ہیں۔ امید ہے پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف جو ہیں انشاءاللہ دانش مندانہ فیصلہ کریں گے، پاکستان کی عوام کو اپنے ہاتھ میں کنٹرول کریں گے، ان کو اعتماد دیں گے کہ آج بھی پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ پاکستان کی فوج ہے تو ہم ہیں، پاکستان کی فوج نہیں تو ہم نہیں۔ پاکستان تو میں ہوں، پاکستان ہے تو فوج ہے، پاکستان ہے تو سیاستدان ہے۔ اگر پاکستان ہی نہیں، نہ سیاستدان، نہ فوج، نہ میں، نہ کوئی اور، تو اس لیے کہوں گا اپنے پاکستان کے لیے، پاکستان کی سرزمین کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے امن پیدا کریں، آسانیاں پیدا کریں، تاکہ آنے والے وقت میں پاکستان کا نام دنیا بھر میں ایک اچھا امیج جائے۔ یہ نہ ہو کہ بنگلہ دیش کی طرح، حسینہ واجد کی طرح پھر ہیلی کاپٹر تیار ہو اور کوئی بنگلہ دیش جا رہا ہو، کوئی برطانیہ جا رہا ہو، کوئی انڈیا جا رہا ہو، تو کوئی پھر امریکہ جا رہا ہو۔ یہ نہ ہو، اس سے پہلے اپنے حالات ٹھیک کر لیں تاکہ آنے والے وقت میں آپ بھی سکھ کا سانس لیں۔ دیکھتے رہیے جی پاکستان ملتان، آپ کا بھائی قدیر شہبازی، پاکستان زندہ باد۔